شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین حاضرین السلام علیکم. ہماری یہ انتہائی خوش قسمتی ہے کہ ہماری ان دو سانسوں کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے یہ مقدس اور بابرکت مہینہ ہمیں ایک بار پھر عطا فرمایا کہ ہم اس میں اس کی رحمتوں، اس کی فضیلتوں اور اس کی برکتوں کو سمیٹیں، اپنے دامن کے اندر، اپنے دامن دل میں، اور اپنی مراد کو پہنچیں، اپنے مقصد حیات کو پہنچیں. کیونکہ یہ وہ مقدس اور بابرکت مہینہ ہے کہ جس کے اندر ہم ایک مخصوص عبادت جو کرتے ہیں، جسے صوم کہا گیا، جسے روزہ کہا گیا، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں ہی دیتا ہوں. تخصیص فرمائی ہے اللہ تعالیٰ نے اس عبادت کی اپنی ذات کے ساتھ. اور پھر ایک بہت بڑا انعام جو اس کے اندر رکھا کہ جس طرح قرآن پاک میں فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے جس طرح تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے تھے، اور اس لیے فرض کیے گئے لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تاکہ تم تقوی اختیار کر جاؤ.